آؤ پیدل چلے کربلا، آؤ پیدل چلے کربلا، کربلا کربلا کربلا، آؤ پیدل چلے کربلا، چلے کربلا، آؤ پیدل چلے کربلا، کربلا کربلا کربلا، آؤ پیدل چلے کربلا، کربلا کربلا کربلا، یا حسینا کی ہر ایک نفس ہو صدا، یا علی علی لبا ہو دم بدم، اور گلے میں ہو شال عطا، پیدل چلے کربلا، کربلا شاہ مظلوم کے، دو زمانے کو پیغام امن و امان، راہ میں جب آ جائے وقت عذاب، رب کے سجدے میں جھک جائے پیشانیاں، ہے یہ پیغام شبیر کا، کیسے پیاسوں کو پانی پلاتے ہیں لوگ، شمع الفت کی کیسے جلاتے ہیں لوگ، کیسے سجدوں کے گلشن سجاتے ہیں لوگ، کس طرح شے کا ماتم مناتے ہیں لوگ، درسی ہم کو مل جائے گا، چلو چاک کر کے گرے بان ماتم کرو، زائرین شہیدی کی خدمت کرو، ناصر دین خالق کے ناصر بنو، ہم کو دے گی دعا فاطمہ، جس کا سارا بدن، تین سات رہا جس کا تیروں پتن، دھوپ میں جس کا لاشا رہا بے کفن، جس پا دل کھول کر رونا پا
کرنا ہے ٹہلم بپا، زنجیر لنگر سنبھالے ہوئے کیسے سجاد نے طے کیا ہے سفر، کیسے پیدل چلی ہوں گی آلے ابا، پابا رہنا سلگتی ہوئی راہ پر، یہ سفر ہم کو بتلائے گا کب سکینہ کے منہ پر تماچے لگے اور کہاں پر یتیمہ کے گوہر چھینے، کب کہاں پوشتے نازک پدرے لگے، کس جگہ پاؤں بچی کے زخمی ہوئے، کہتا ہے ایک ایک راستہ زاہد ایک دن نجف سے سوئے کربلا، نوح خانوں کا لے جائیں گے کارواں، ہوں گے نوح کنا یوسف و مہربا، روئے گی یہ زمین روئے گا آسمان، ہوگی ہر ایک لب پر صدا